المتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا آدم بين الماء والتين وآله الطيبين والطاهرين وأصحابه الكاملين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ومحبوبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تیری ابتدا انتہا سب بھلی ہے، مقدم محمد مؤخر علی ہے. مولانا بتا رہے سن بھی میں نے بہت بڑی کتاب شیعہ درد وچ لکھی ہے، بڑی خوشی ہوئی. اج ساڈی بھی حاضری ہوئی میرے تو پہلے خطیب اہل سنت حضرت مولانا اورنگزیب واس فرما رہے سن. میں نو کچھ نہیں فرمایا گیا بھی کی بیان کرنا ہی، اپنے نظریے نال ہی، کیونکہ روٹین یہ چل دی آ رہی ہے. ایت پڑھیے، حضور قرآن پڑھیا جاوے تے قرآن تے بھی داد ملنی چاہی دیئے. اللہ ارشاد فرمانا سبحان الذی، سبحان اللہ، اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير. سبحان الذی، سبحان دا معنی پاک، الذی موصول ہے اس دا معنی او پاک ہے. او کون ہے؟ اچھی بولو. لفظ اللہ ایک واری آکھو 400 سال دے گناہ معاف ہو جاندے. کیڑا نام برکت والا، سب آکھو پاک ہے او اللہ. اچھی بولو کون ہے؟ اللہ. مانا خود بخود بن گیا سبحان اللہ. جس ویلے تیرا تے میرا نبی براق تے چڑھیا، رب نے نظر محبت نال ویکھیا، فرمایا سبحان اللہ. ذرا ذوق نال آکھو سبحان اللہ. تے جسانے ہی اپنی مسنون ویکھیا کہ سبحان اللہ. حضور علماء بیٹھے ہو، فضلاء بیٹھے ہو، میں تے انہاں دے دروازے دا درجوزہ گھر ہاں. کاریگر اپنی مسنون دیکھ کے خود آ کے سبحان اللہ، وہ کتنی اعلیٰ چیز بنی ہوئی ہو گئی. تصویر وچ مصور نظر آندا، مسنون وچ سانے نظر آندا، جز وچ کل نظر آندا، فرا وچ اصل نظر آندا ہے، ذرے وچ سورج نظر آندا ہے، قطرے وچ سمندر نظر آندا ہے، شاگرد وچ استاد نظر آندا ہے، مرید وچ پیر نظر آندا ہے، اور مصطفیٰ وچ خدا نظر آندا ہے. سبحان اللہ. تصویر نہ ہوندی تے مصور دا پتہ نہ لگدا. کیا بات! حضور توجہ.
تصویر نہ ہوں دی تے مصور دا پتا نہ لگدا، مصنوع نہ ہوں دا تے سانے دا پتا نہ لگدا، نقش نہ ہوں دا تے نقاش دا پتا نہ لگدا، جد نہ ہوں دی تے کل دا پتا نہ لگدا، فرا نہ ہوں دی تے اصل دا پتا نہ لگدا، ذرا نہ ہوں دا تے سورج دا پتا نہ لگدا، قطرا نہ ہوں دا سمندر دا پتا نہ لگدا، شاگرد نہ ہوں دا استاد دا پتا نہ لگدا، مرید نہ ہوں دا پیر دا پتا نہ لگدا، اور مصطفیٰ نہ ہوں دا تے خدا دا پتا بھی نہ لگدا۔ کر پاؤں تک تنمیر ہی تنمیر ہے، جیسے منہ سے بولتی قرآن کی تفسیر ہے، میں بے حیرت ہے یہ دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ جی دا مانا بنیا سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جس ویلے تیرے تے میرے نبی نو جبرین نے براق تے بٹھایا، رب نے نظر محبت نال ویکھیا، فرمایا سبحان اللہ۔ میں آخیا مولا تیرا محبوب براق تے چلیا، تو کیوں آخیا سبحان اللہ؟ اس نے آخیا ممی بڑے نبی بنائے نے، پر ایو جہا نبی کوئی نہیں بنیا۔ میں نے بڑے رسول بنائے نے، یہو جہا رسول کوئی نہیں بنیا۔ میں نے بڑے مرسل بنائے نے، یہو جہا مرسل کوئی نہیں بنیا۔ میرے ورگا خدا کوئی نہیں، اور اندے ورگا مصطفیٰ کوئی نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان الذی اسرا، زور ایک ماں کا بیٹا ہوئے، ان دل منگ ہوں مولا، ایک کدن جوان ہوئے گا، ایک کدن لاڑا بنے گا، ایک کدن گھوٹ بنے گا، ایک کدن دولا بنے گا۔ دن گزرتے گزرتے گزر گئے، بچہ جوان ہو گیا، دولا بن کے گھوڑی تے چڑھ کے ماں سلام کرنا، اب ماں جی سلام ہے۔ ماں نے اس مقام نو ویکھیا، فرمایا سبحان اللہ، پاک او اللہ جس نے یہ دن دکھایا میرا پتر لاڑا بن کے آیا۔ حضور اس مقام نو ماں ویکھ دی تے کہندی سبحان اللہ، با ویندا تے کہندا سبحان اللہ، دادا ویندا تے کہندا سبحان اللہ۔ جبریل نے جس ویلے تیرے نبی نو بٹھایا براق تے، تے جبریل دی چیخ نکلی، مولا ایتھے ماں کوئی نہیں جڑی آ کے سبحان اللہ، ایتھے باپ نہیں جڑا کے سبحان اللہ، ایتھے دادا نہیں جڑا کے سبحان اللہ۔ پر میں جبریل کوئی گل نہیں، ماں نہیں تے نہ ہوئے، باپ نہیں تے نہ ہوئے، دادا نہیں تے نہ ہوئے، میں خدا ہو کے کہنا سبحان اللہ۔ حضور توجہ، سبحان الذی اسرا، اسرا یسری اسران، اسرا دا معنی راتی سیر کرانی۔ میں کہ مولا دینے لے جاویں آ، ابو جال تے ابو جال دی اولاد ویکھ کے سڑے تہا نہ، مگر تو آ کے راتی آ جا۔ فرمایا راتی اس واسطے لے گیا کہ صدیق تے زندیق دا فرق نکل آوے، نہ لئیو مینوں نہ دل غیب، معراج غائب دے وچ ہوے تے مومن غائب تے امام لے آؤں۔ میرے نبی کریم علیہ السلام سویرے معراج کر کے آئے، صحابہ موجود نے، ادو نے فرمایا راتی اللہ نے بڑا کرم کیتا، جبریل آیا، میکائیل آیا، اسرافیل آیا، اسرائیل آیا، براق آیا، رف رف 70,000 فرشتہ آیا، میں نو لاڑا بنا کے لے گئے۔ میں بیت المقدس میں نبیوں دی امامت کی، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پنجواں، چھٹا، ستواں عرش الہی تے بہ کے اپنی اکھاں نال رب نو ویکھ کے آیا۔ حضور نے فرمایا سی ابا من دیو، انہوں نے ہاتھ جوڑے عرض کی تھی سونے جنا اکھیاں دل بھر دیتا، ذرا جاؤ
جنا اکیاں دل بھر دیتا او اکیاں تک لئیاں تو ملے اوں تے دل بھر ملے آ ہن آساں پج گئیاں سبحان الذی یسرا اسرا یسری اسران میں نے کہا چالا مولا ستائیسویں نو لے گیوں چودویں لے جانو تاکہ تیرے محبوب نو ویکھنا آسان ہو جائے وہ آندا ہنیرے ہو تسی اپنے تے گمان کردے ہو وہ ہنیرے ہو تانو ہنیرے وچ کوئی نظر نہیں آندا تے کہندے ہو میرے محبوب نو وی نظر نہیں آ او پاگلو جتھے دائیں یعنی اللہ بیز نہیں وسرا جم منیرا جتھے سراج منیر ہی چڑھ گیا ہوئے گا اتھے ہنیرا ریا کتھے ہوئے گا سبحان الذی اسرا بعبدہ مولوی جی ہاں جی دیکھو نا عبد آکھیا سو عبد عبد بمانا بندہ بندہ بمانا بشر میں آکھیا عبد دا مانا بندہ نہیں اتنے علماء بیٹھے نہیں عبد دا مانا بندہ نہیں بشر نہیں عبد دا مانا عبادت کرن والا قرآن کہتا بلے بادوں مکرمون یہ سارے فرشتے میرے بندے نے حضرت جی عبد اس واسطے بھی آکھیا حضرت میں بالکل ہنے شروع کر دینا مقام عبد اس واسطے کیا کہ انہاں بیلیاں نے آکھنا جسم نہیں گیا روح گئیے روح گئیے روح گئیے اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ پاگلو روح نہیں گئی نال جسم بھی گیا ہے وہ بندے نو لے گیا اپنے بندے نو لے گیا تینو سمجھ نہیں آئی اپنے نو لے گیا تینو کادی تکلیف ہے کہ ہر کوئی اپنے نو لئی پھردا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ اپنے بندے نو لے گیا حضور اگر توجہ فرماؤ گے تو بڑا مزہ آ جائے گا ستائیسویں معراج دی رات آئی میرا نبی چٹی چادر تان کے عشاء ویلے سو گیا سبحان اللہ حضور او سونا سو گیا جڑا عمر دیاں ساریاں راتی جاگدا رہیا یا ایھا المزمل قم اللیل قرآن پڑھیا جاوے تے قرآن تے بھی داد ملنی چاہی دیئے اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا جسے قرآن پڑھیا جاوے ایمان والیاں دا ایمان ہور زیادہ ہو جاندا ہے او سو گیا جڑا ساری عمر دیا راتاں جاگدا رہیا یا ایھا المزمل قم اللیل اے رات نو اٹھن والیا اے کملی اوڑن والیا رات نو جاگیا کر ساری عمر دیا راتاں جاگن والا اج عشاء ویلے سو گیا میں عرض کی آقا ساری عمر دیا راتاں جاگ دے رہے ہو اج عشاء ویلے کیوں سو گئے فرمایا اگے مینوں آندا اشتیاق ہوندا سی اج اونوں میرا اشتیاق اگے میں آندا منتظر ہوندا سا اج او میرا منتظر ہو گیا ہے اگے مینوں دی ضرورت ہوندی سی اج اونوں میری ضرورت پئی ہے چلو ضرورت تو پاک ہی سی انتظار تا سا سونا میرا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آکو سبحان اللہ سو گیا
ਉਧਰੋਂ ਵਾਰੀ ਆਈ, ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਜਬਰਾਈਲ, ਹਜ਼ੂਰ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਯਾ ਜਬਰਾਈਲ ਖੁਦ ਅਲਮਲ ਹਿਦਾਇਆ ਤੇ, ਹਿਦਾਇਤ ਦਾ ਝੰਡਾ ਪਕੜ ਲੈ, ਯਾ ਮੇਕਾਈਲ ਖੁਦ ਅਲਮਲ ਕਬੂਲ, ਕਬੂਲੀਅਤ ਦਾ ਝੰਡਾ ਪਕੜ ਲੈ, ਯਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਲਾ ਤਕ ਬੇ ਦਿਲ ਲਰਵਾ, ਇਜ਼ਰਾਈਲਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਕਬਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾ ਜਦਨ ਦਾ ਇਹ ਬਣਾਇਆ ਈ, ਇਹ ਮਾਰਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੜ ਜਾਂਦਾ ਤਬਾਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਛੁੱਟੀ ਮਿਲ ਗਈ, ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਏ? ਪਰ ਮੈਂ ਰਾਤ ਹਜ਼ੂਰੀ ਏ, ਮੌਤ ਵਿੱਚ ਦੂਰੀ ਏ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਧਰ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਮੁਰਾਦ ਤੇ ਚੜਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਹਿਣਾ ਦੀਆਂ ਮਾਫੀ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਇਹ ਝੰਡੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਾ, ਮੁੱਲਾ ਝੰਡੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਾ, ਉਹ ਝੰਡੇ ਲਾਈ ਜਾਂਦਾ। ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸੀਰਤ ਅਲਬੀ ਮੁਵਾਹਬਿਲ ਦੁਨੀਆ ਨਵਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਖਸਾਇਸੇ ਕੁਬਰਾ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬਰੀਲ ਪਹਿਲੇ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਲਿਖਦੇ ਨੂਰੀ ਕਲਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਨੂਰੀ ਆਇਤ ਲਿਖਦੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਮੇਰਾ ਜਨਬੀ ਦਾ ਛਾਪ ਦੇ, ਮੌਲਾ ਕੀ ਲਿਖਾਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਹੋ ਵੱਲਵੀ ਅਰਸਲ ਰਸੂਲਹੂ ਬਿਲਹੁਦਾ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਮੇਲਾ ਆਏ, ਬੋਲੋ ਇਹ ਮਹਬੂਬ, ਇਹ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਮੇਲਾ ਆਏ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਜਾਈ ਰੱਖਣਾ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਏ, ਆਖੋ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਮੇਲਾ ਆਏ, ਮਹਬੂਬ ਇਹ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਮੇਲਾ ਆਏ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਜਾਈ ਰੱਖਣਾ ਉਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਾਵੇ ਤੇ ਤਾਂ ਵੀ ਝੰਡੇ ਆਵੇ ਤੇ ਤਾਂ ਵੀ ਝੰਡੇ। ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਫਰਮਾਨੀ ਰਾਈ ਤੋ ਸਲਾ ਸਤ ਆਲਾ ਮਿਨ ਅਲਮਨ ਬਿਲ ਮਸ਼ਰਕੇ ਵਾਲਮਨ ਬਿਲ ਮਗਰਬੇ ਵਾਲਮਨ ਆਲਾ ਦਹਰਿਲ ਕਾਬਾ ਤੇ। ਅੰਮਾ ਫਰਮਾਦੀ ਏ, ਮੈਂ ਮਸ਼ਰਕ ਵਿੱਚ ਝੰਡਾ ਵੇਖਿਆ, ਮੈਂ ਮਗਰਬ ਵਿੱਚ ਝੰਡਾ ਵੇਖਿਆ, ਮੈਂ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਝੰਡਾ ਵੇਖਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾ ਆਵੇ ਤੇ ਤਾਂ ਝੰਡੇ, ਜਾਵੇ ਤੇ ਤਾਂ ਝੰਡੇ, 70,000 ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਲੈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਦਾਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੈਨੂੰ ਹਾਲੀ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਆਣਾ ਹੈ, ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਆਣਾ ਹੈ, ਰਾਹੋਂ ਕੋ ਸਜਣ ਇੰਦੋ ਆਕਾ ਕੇ ਗੁਲਾਮੋ ਕੋ ਅਬ ਈਦ ਮਨਾਣ ਇੰਦੋ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਹੈ, ਮਹਿਫਲ ਕੋ ਸਜਾਣ ਦਿਓ, ਬਲਬ ਵੀ ਲਾਉਣ ਦਿਓ, ਟੂਪਾਂ ਵੀ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਥੋੜੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ, ਤਾਲੀ ਨਾ ਮਾਰ। ਯਾ ਜਬਰਾਈਲ ਹਾਏ ਖੁਦ ਅਲਮਲ ਹਿਦਾਇਆ ਤੇ, ਹਿਦਾਇਤ ਦਾ ਜੰਨਾ ਪਕੜ ਲੈ, ਯਾ ਮੇਕਾਈਲ ਖੁਦ ਅਲਮਲ ਕਬੂਲ, ਕਬੂਲੀਅਤ ਦਾ ਝੰਡਾ ਪਕੜ ਲੈ, ਯਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਲਾ ਤਕ ਬੇ ਦਿਲ ਲਰਵਾ, ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਕਬਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਆ, ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੀ ਰਾਤ, ਖਲਵਤ ਬੋਲਾ ਨਾ, ਖਲਵਤ ਖਾਸ ਮੇ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਹੋਈ, ਕੁਰਬ ਹੀ ਕੁਰਬ ਥਾ ਦੂਰ ਦੂਰੀ ਹੋਈ, ਦਿਲ ਕੀ ਹਸਰਤ ਜੋ ਸੀ ਸਭ ਪੂਰੀ ਹੋਈ, ਦੇਖਣੇ ਕਾ ਮਜ਼ਾ ਆਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ। ਜਬਰੀਨ ਦੁਆ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਲਿਖਦੇ ਮੌਲਾ ਕਿਆ ਲਿਖਾਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਲਕਦ ਮੰਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲਲ ਮੂਮਿਨੀਨ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਜੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ,
دی آمد دے واسطے جناب سارا جہان سجایا گیا، 14 طبق سجائے گئے، صدر ویاولا کا جاوے، بازار سج جانے نے، گلیاں سج جانیاں نے، ویڑے سج جاندے نے، او جیو جا مہمان وہ جا انتظام، میں کیا مولا 14 طبق کیوں بس سجانا ہے، اس نے آخیا جیو جا مہمان وہ جا انتظام، تیسرے آسمان تے لکھیا گیا لقد من اللہ علی المومنین، اے ملا کہندے نے بریلیاں مولیاں نے قرآن پڑھنا ہی آندا، آؤ تے سی ساڈے مقابلے تے پڑھو، لقد من اللہ علی المومنین، سبحان اللہ، جس ویلے میں حضور آیت پڑھنا نا میرے رونگٹا رونگٹا شکر پہ چلا جانا، اللہ کا ایمان والے تے احسان کیتا ہے تانوں یار دے چھوڑیا، یہ علماء بیٹھے ہیں، انجیل موجود ہے، عیسیٰ علیہ السلام فرماتے میرے بعد دنیا کا سردار آتا ہے اور وہ احسان والا نبی ہوگا کہ میں اس قابل بھی نہیں کہ اس کی جوتی کے تسمے کھول سکوں، نبی دعا منگ دے گئے یا مولا اپنے محبوب دا امتی بناوی، تے اے بے ایمان ہو کے تے امتی ہو کے خبر نہیں کی بنوں نے، لقد من اللہ علی المومنین، مولانا ایمان والیاں تے احسان ہے، جن دے ولے کوئی جاوے او خوشیاں مناندا ہے، ایمان والے خوشیاں منا دے نے کیونکہ نبی آیا ہے، اور حضرت جی اس شیر تے قسم خدا دی پورا پاکستان مجد کردا رہا جی، یہ کہاں نصیب میرے کہ تم آپ چل کے آتا، پچھلے تسمیا کو سبحان اللہ، اللہ خوش ہوئے گا، وہ آکے گا ممی کہنا تسمی کہہ دیو، یہ کہاں نصیب میرے کہ تم آپ چل کے آتا، کوئی جذبہ محبت میرے کام آ گیا ہے، میرے دل کی دھڑکنوں میں تیرا نام آ گیا ہے، لے لو سلام آقا یہ غلام آ گیا ہے، چوتھے آسمان دے لکھیا گیا لقد من، چوتھی آسمان دے لکھے یا ایھا النبی، اے غیب دیاں خبراں جانن والے آ، شاہدا سونے اسا نے تینو حاضر و ناظر بنایا ہے، تم اول آخر ہو، داد ملنی چاہیے، اور پہلی دفعہ تقریب میں پڑھ رہا ہوں، تم اول آخر ہو، گھر گھر خوشیاں ہیں، تم حاضر و ناظر ہو، تم اول آخر ہو، تم اول آخر ہو، گھر گھر خوشیاں ہیں، تم حاضر و ناظر ہو، بولو گونج پہ جاوے تے داتا صاحب نو بھی پتہ لگ جاوے، اج میرے نبی علیہ السلام دے غلام بہ کے نبی دی شان خود بھی بیان کر دے پے نے، تم اول آخر، بولو تم اول، گونج پہ جاوے تم اول، تم اول آخر ہو، گھر گھر خوشیاں ہیں، تم حاضر و ناظر ہو، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا،
ونذيرا وداعيا الى الله. سبحان الله. داعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اجازت ہوئے تو میں کچھ کہاں مولانا. ستاروں سے کہہ دو کہ کوچ کریں. ستاروں سے کہہ دو کہ کوچ کریں. اب میرے منور آتا ہے. دنیا کے پیمبر آ ہی چکے. اب سب کا پیمبر آتا ہے. جی آسمان دے لکھے گا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. تم آزان سے پہلے صلاۃ السلام کیوں پڑھتے؟ مگر رب نو روکنا. تسی نماز وچ پڑھتے ہو, سانو پہلے بھی نہیں پڑھن دیندے. فرش پر بھی ذکر صلی اللہ. عرش پر بھی چرچا سرکار کا. ہر طرف سج گئی محفل مصطفیٰ. آپ نے غور نہیں فرمایا. عرش پر بھی چرچا سرکار کا. فرش پر بھی ذکر صلی اللہ. حضور ہر طرف سج گئی محفل مصطفیٰ. ہر طرف یا نبی یا نبی ہو گئی. مزن آ کے اشہد ان محمد رسول اللہ. اسی پیدائشی سنی قرۃ عین بیکار صلی اللہ علیہ. چم کے اکھا تلا لیا. وہ بھی کہنے لگا صلی اللہ علیہ وسلم اذان وچ. اذان ختم ہوئی کہنے لگا مولانا تم اذان سے پہلے کیوں درود پڑھتے ہو؟ میں کہا تیرا بیڑا غرق ہو جاوے تو تب یہ چ پڑھتا رہے. سانو پہلے بھی نہیں پڑھ رہے. کیا پر پاگلوں سمجھ کی آوے. گل گائے گلشن گائے جنگلی دھتورے رہ گئے. اکلا والے چل بسے اور بے شعورے رہ گئے. ستویں آسمان دل کیا گیا سبحان اللہ. اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. سبحان اللہ. حضور میرے کو کتاب موجود ہے. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ذات گرامی فرماندے نے قدرتی اس ویلے میری جا کھل گئی. رائت الدنیا بیداء. میں ساری دنیا نے منور پایا. مکے دیاں گلیاں منور نے, بازار منور نے, ویڑے منور نے, مکان منور نے. شان ہے ظالموں کو سے قریب آ کے دیکھو. مدثرم بے جمال ہی اپنے حسن کو چھپا کے سو گیا. اسی واسطے تو ان کو پتا نہیں لگا. اگر عالم میں بے پر نہ جمال یار ہو جائے. اگر عالم میں بے پر دا جمال یار ہو جائے تو دنیا جان دینے کے لیے تیار ہو جائے. بولو تو دنیا جان دینے کے لیے سرے محفل جامع رسولیہ دا
وہاں جلسہ ہے دعا پیا منگنا غریب جیا بندہ سرے محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے نگاہیں منتظر رہے جائیں اور دیدار ہو جائے اگر یا ناتی رہا اس بزم میں ایک بار ہو جائے تمہارا کیا بگڑتا ہے ہمیں دیدار ہو جائے ایسے قریشیاں محل آئی اتے ایک محبوب لائی او مدثر اپنے حسن کو چھپا کے سو گیا او پیا کہنا مدثرم بے جمال ہی شیخ سادی پیچھو آیا تے پیا کہنا ہے بالا گل اولا بے کم اب جس کے دل میں آئے اب جس کے دل میں آئے وہی پائے روشنی ہم نے تو دل جلا کے سرے بام رکھ دیا مدثرم بے جمال ہی وہ کہنا بالا گل اولا جبریلا نا محل لے گیا میکائیلا نا محل لے گیا اسرافیلا نا محل لے گیا اسرائیلا نا محل لے گیا براقا نا محل لے گیا رف رف کہنا محل لے گیا شاہ سادی فرمان نے کوئی بھی نہیں لے گیا بالا گل اولا بے کمال وہ اپنے کمال لال جڑ گیا ہے تاریخ کرے ہیں وہاں ہوا کا کرا ہے آگ کا کرا ہے وہ نکل کیسے گیا اندھیرے میں کیسے دیکھا واہ سادی اگر تم میرے قریب ہونا تو میں تیرے پیر چم چم کے دھو دے ہوں کیوں جی حال بھی گزرے بلغ الاولى بکمال ہی اندھیرے کیسے اٹھے خود فرماتے کا شفت دو جہد جمال ہی وہ جو مدثرم بے جمال تھا نا اپنے حسن کو چھپا کے سو گیا جب اس کا حسن کھلا تو خود بخود اندھیرے دور ہو گئے بالا گل اولا بے کمال ہی کا شفت دو جمی جن سن یاد تاؤ تو پھر سانو کی کرنا چاہیے سلو علیہ سلو علیہ وآلہ جبریل جی یار سو گئی جی بولا ہوں میں پہنچتا گیا مینو دس راہ کہڑے جاواں یار تیرے کول جانا یار تیرے کول جانا مینو راہ دس راہ بچ کے پہ جانا بے مانا تو بھوکنا میرے ورگا ہی جبریل جی اے جبلے نور ولو جائی کدوں جبلے نور بولو نا کی میں آخیا جبلے نور اتے حجاج کرام ہون گے لاہور بڑے بڑے وچ بیٹھے ہون گے یہاں تو پوچھو اتے جبلے نور ہے کیوں حضرت جی ہے وہ تھوڑے بچ کوئی نہیں آج ہی بیٹھا جبلے نور ہے میرے نال گیا ایک مولوی تو میں کہ مولوی ہے پہاڑ کا نام کی ہے آندا ہے جبلے نور ہے یہ پہاڑ کا نام جبلے نور ہے جبل کا مانا پہاڑ تے نور میں ایمان نال آنا بھی ہے جبلے نور ہے آندا ایمان نال کہنا جبلے میں اتنے تے نور دے پہاڑ من نہیں جانا لاہور میں جا کے تو اتنا بھی نہیں مننا کیا بات
آخ مولا یہ جبل نور ہے. دوے پہاڑ والے اشارہ کیتا میں کیا ایک پہاڑ دا نام انہوں نے آخیا جبل رحمت. یہ جبل رحمت ہے قسم خدا دی مکے باغ تو باہر نکلو چند قبر آدیا نے میں پوچھا یہاں قبر دا نام کی ہے لوگوں نے آخیا جنت المعلہ. یہ جبل نور کون منا گیا یہ جبل رحمت کون منا گیا یہاں قبروں جنت المعلہ کون بنا گیا. اللہ نے میری قسمت چکیا میں گنبد خضرا تے گیا تے گنبد خضرا دے وچ لکھیا آیا منبر تے ما بین منبری و روضتی روضت من ریاض الجنہ. میرے منبر اور روضے کے درمیان جتنی جگہ ہے وہ جنت کی ہے ریاض الجنہ ہے. مولانا مدینہ کیوں سونا ہے ایک باری وہ گجرات دا شہر ہویا کی ہوندے نا سی دائم بالکل کالا جیا تے کلوجا جیا میں واس کیتا کرما والے تے بیٹھا سی بڑی دادی تھی اس مینو آخر لگا گر جی تقریر ختم ہو گئی تیری میں ایک ناس پڑھنی ہے تے تو میری ناس سن کے جائیں اندے اس دن دا مینو وہ مصرا یاد ہے کہندا علی کی محبت خدا کی محبت خدا کی محبت محمد کی محبت اور خدا کی محبت مدینے میں ہے. کیا بات میں آپ کا مولا ریاض الجنہ کون بنا گیا دو مربے باہر نکلیا تو میں ایک بہت ساری دیوار دیکھی میں کہنے اندر کیوں نہ کہ جنت البقیع یہ جنت دا باغ ہے. حضرت جی میں حیران ہو کے کھڑا ہو گیا میں کہ مولا او جبل نور ہے یہ جبل رحمت ہے یہ جنت المولا ہے یہ جنت ریاض الجنہ ہے یہ جنت البقیع ہے انہوں نے کون جنتا مڑانا پھردا ہے. انہوں نے آخیا تینوں پتا نہیں یار دی ٹھوکر اس پہاڑ نو لگی تے سارا ہی جبل نور اے پہاڑ دے اتوں لنگیا تے جبل رحمت بن گیا اینا قبرہ تے فاتحہ پڑیا تو تے جنت المولا جتوں لنگدا گیا ای رنگ لیندا گیا اے محبوب کل سونا ختم رسول اے محبوب کل سونا ختم رسول جتوں لنگدا گیا رنگ لیندا گیا عبداللہ دا چن دکھیاں دا سجن کیویں توحید نو ورتیندا گیا لا الہ دی چھری جس دل تے پھری پتھراں دے خدا بھن ویندا گیا پتھراں دے خدا بھن ویندا گیا پتھراں دے خدا بھن ویندا. فرمایا اس کمرے دے وچ میرا یاری مدثرم دے جمال ہی جبریل اس مکان تے پہنچ گیا. جبریل مولا کی حکم دیکھ سارا جان سو گیا سو گیا مولا جان تا سارا سو گیا ایک بی بی جاگدی پئی امی ہانی دے ہاتھ میں تلوار ہے تیرے نبی دا پہرا پی دین دی. فرمایا جبریل پراں دے پراں نو ہلا رحمت دی ہوا لگے تے بی بی بھی سو جا رہے. اس نے پراں نو ہلایا امی ہانی سو گئی. یہ انتظام ہو رہا ہے جبریل مولا کی حکم کیوں کرنی مولا کنڈے نو ہلاوا یہ کنڈے نو ہلاوا. فرمایا جبریل محبوب ہی دیکھ لا محبوب ہی مولا مڑ کی کرا. فرمایا چھت تے چڑھ جا تے جتھے یار دیاں چشمان رحمت نے نا اکھان نے نا او تو چھٹ پٹ. حدیث میں چاہنا فورے جا سقف ہو بائی تھی میرے مکان دی چھت پٹی گئی. حضور لیٹے ہوئے نے لمیاں لتاں کیتیاں ہیں میں آکے مولا لتاں ولو نہیں پٹایا اکھان ولو پٹایا
اور میں مولوی تین پتا نہیں چھت ادھر ہوے ادھر میں ہوا ادھر وہ ہوے وہ مینو ویکھے میں انہوں ویکھا اصل نماز ہے یہی روئے نماز ہے یہ تیری نظر میں میں رہوں تیری نظر میں میں رہوں میری نظر میں تو رہے حضرت جی انہاں وچوں ہوندا اے انہاں وچوں آوازاں پہ مارے آ باہر نکلو باہر نکلو باہر نکلو میں آ گیا ایڈا سارا سوراخ کیتا مولا کی کرا فرمایا اندے وچوں لنگ مولا اندے وچوں لنگا میرا ایک پار مشرق تو لے کے مغرب تائیں او سنیو او سنو اس رات نوں جس ویلے جلوے مولانا بے نقاب ہوئے اڑنے کی رہی طاقت نہ جبریل کے پر میں اڑنے کی رہی طاقت نہ جبریل کے پر میں ایسا بھی مقام آیا تیری راہ گزر میں ایک جگہ میں باز کرن گیا کہ میں نے ایڈا رکایا دور حاضر ناظر نے کہ نہیں میں کہا جبریل دا پر مشرق دو لے کے مگر تیو بے ایمانا جبریل دا پر حاضر ناظر علماء پیچھے نہیں نا تو پچھو جبریل دا ایک پر ایڈا نہیں 600 پر ایڈے سوچو عقل والے ہو علم والے ہو فہم والے ہو ادراک والے ہو سمجھ والے ہو اور جن دے 600 پر ایڈے ہون گے انہاں دا نوری وجود کیڑا ہوے گا تے جن دے خادم میں دے دے نے انہاں دا آقا کملی والا کیڑا ہوے گا مولا کی اندے وچ لنگ مولا میں لطیفاں لنگ تے میں سوئی دے سوراخ وچ جانا مگر وجہ کی یہ فرمایا یار کل چلے ہیں ہستی نو مٹا کے جا سبحان اللہ او وڈا ہو کے چھوٹا بڑی جاندا ہے اے چھوٹا ہو کے وڈا بڑی جا ہاں سب سن فقیران دی بھی کوئی بلے شاہ کہنا کون ہوں ماں میں کون نہیں اڑیو اپنے آپ نے مٹا رہے ہیں میں کچھ نہیں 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 اے انا نبی میرے ورگا نبی میرے ورگا کھاندا ہے پیندا ہے اٹھدا ہے بیٹھدا ہے میں کہا پاگل اگر وہ کھاتا نہ تو ہمیں کھانے کا طریقہ کیسے آتا اگر وہ پیتا نہ تو ہمیں پینے کا طریقہ کیسے آتا اگر وہ شادی نہ کرتا تو ہمیں بیوی رکھنے کا طریقہ کیسے آتا انہوں نے کہا میں نے دیکھا ہے مکے میں چلتا تھا اور کعبے میں چلتا تھا مدینے میں نے کہا ہاں ہاں دیکھو پر دونوں آنکھوں سے دیکھو اگر مکے میں چلتا ہوا دیکھ رہا ہے تو عرض سے آگے بھی جاتا ہوا دیکھنا شاہزادہ تیری خدمت میں پیش کرنا وہ کہنا ہر آنے جانے والا تجھے دیکھتا رہا کی ہر آنے جانے والا تجھے دیکھتا رہا ہر زمانے والا تجھے دیکھتا رہا جلوہ دکھانے والا تجھے دیکھتا رہا تیرے بنانے والا تجھے دیکھتا رہا کیا بات حق حق کیا بات اندر لنگ گیا مولا کی کرا مولا کیویں یار تیرے نو جگاواں فرمایا جبریل قبل قدم آئیے ہائے جبریل قبل قدم آئیے اے جبریلا میرے یار دے پیراں نو چوم لے چمی جانا ہے میں کیا جبریل کیوں چمی جانا ہے اس نے کہا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا
ذوق نہیں آیا بولو اج تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا تیرا کام تیرے قدموں میں آنا بولو تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا تیرا کام ہے تو نے قطرے کو دیکھا گہر کر دیا تو نے ذرے کو دیکھا تو زر کر دیا تو نے حبشی کو رش کے کمر کر دیا سورج الٹا پھرانا تیرا کام ہے قبل قدم آئی ہے جبریل میرے یار دے پیراں نوں چوم لے حضور غور نال جواب دینا اے او فرشتہ جڑا 124,000 پیغمبر دا ساتھی ہے جڑا قرآن دا حافظ ہے جڑا زبور دا حافظ ہے جڑا تورات دا حافظ ہے جڑا انجیل دا حافظ ہے جڑا بیت المامور دا امام ہے جڑا ساری کائنات دے فرشتیاں دا سردار ہے تیرے نبی دے پیراں نوں چمی جاندا ہے میں کہ جبریل پیراں نوں کیوں چمنا ہے کہ میں سنیاں نوں سبق پیا دسنا جے کر کوئی انگوٹے چمن تو منع کرے اس بے ایمان دے منہ تے تھپڑ ماریا جے اوئے میں اور جبریل ہو کے یار دے قدماں نوں کیا چمنا واں وہ قدم چمی جانا ہے تو انگوٹھے ہی نہیں چمن دینا مولانا اسی گئے مکہ شریف وہ شیطانہ نو کنکریاں مارنیاں سن چار پانچ بندے سن رستے میں زور دی اذان آ گئی جس موزے نے آ کے اشہد ان محمد رسول اللہ اسی ہوئے پیدائشی سنی چم کے انگوٹھی اکھن صلی اللہ علیہ وسلم قرۃ عینی بے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او مولوی سی میرے نال مولانا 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 اکا پاؤ بہتا رولا نا تم نے یہ کیا کیا ہے میں نے کہا میرے محبوب کا نام آیا میں نے انگوٹھے چومے ہیں اور کیا ہے انگوٹھے کیسے نہ چومے ہیں مجھے کہنے لگا وہ اٹھے کہ میں نے کہا صدیق اکبر نے چومے ہیں کہنے کسی اور نے بھی میں نے کہا آدم علیہ السلام نے بھی انگوٹھے چومے ہیں اور جڑا تیرا پیو سی ہاں جی ایسا سارے پر بہت لگ رہا بے ایمان گندی اولاد چوڑے ہو میں نے کہا بابا تو کیوں پہ چومنا کہ اپنی اولاد نو کیا دسنا بھی چومیا کرے جی وہ اگو عالم سی نہ آخر لگا مولانا آدم علیہ السلام کو تو انگوٹھوں میں نور نظر آیا تھا نور نبی علیہ السلام کا تمہیں نور نظر آتا ہے بڑی گل مزے لکھی کیوں اگاؤں میں تھوڑا جی اتنی آئی تو پہلا شیطان آ گیا جنہوں کنکریاں ماری وہ کنکریاں مارن لگیا میں اندھا ہاتھ پکڑے میں کہا مولانا میں تو تینوں کنکریاں نہیں مارن دیا اندھا کیوں میں کہا یہ تھے ابراہیم نو شیطان نظر آیا سی تینوں شیطان نظر اندھا پہ تینے نہیں سمجھا ابراہیم نے شیطان نظر آتا آیا جی تین شیطان نظر بھی آتا آخر لگا مولانا شیطان تو نظر نہیں آیا مگر ابراہیم دی سنت ادا پہ کرنے ہیں مگر نور تو نظر نہیں آیا پر بابے دی سنت ادا کرایا اعلیٰ حضرت بریلی فرماتے فرس والے تیری شوکت کا الو کیا جانے قصر وائے عرش پہ اڑتا ہے فریرا قصر وائے عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے یہ کھٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا
ورفعنا لك ذکرک کا ہے سایہ تجھ پر بول بالا ہے تیرا. کیا بات سبحان اللہ بول بالا ہے تیرا ذکر ہے اونچا تیرا میں تو مالک ہی کہوں گا کہ او مالک کے حبیب کیونکہ محبوب محب میں نہیں میرا تیرا سبحان اللہ. حضور جبریل میرے نبی دے پیراں نوں چومی جاندا کو سبحان اللہ میں نے کیا جبریل پیراں نوں کیوں پہ چومنا ہے اس نے آکھیا نہ جنت کی کلیوں میں دیکھا مزا جو محمد کی تلیوں میں دیکھا. ایک ہندو اے کہندا ہے تیرا معراج کے تو نورے کی دم تک پہنچا اور میرا معراج کہ میں تیرے قدم تک قبل قدم ہے سبحان اللہ. حضور جبریل گھوڑی تے چڑھے آیا ہے اور قرآن پہ کہنا جتے گھوڑی دے قدم لگ دینے وہ مردہ زمین زندہ ہو گئی. جبریل میرے نبی دے قدمہ وچ پیا ہے سبحان اللہ. جبریل ہی نہیں سارے نبی بھی میرے نبی دے قدمہ دے وچ پیا ہوئے نے. حضرت جی میراج حضور نو کرانا ساسو تے 124,000 پیغمبر بیت المقدس وچ کیوں اکٹھا کیتا ہے. میں کہ مولا میراج تے تو یار نو لے چلے تے 124,000 پیغمبر نو تو میں بیت المقدس وچ کیوں اکٹھا کیتا. اس نے آکھیا موسیٰ نال گل کیتی سی اس آکھیا دیدار دے جس ویلے اوندا ویکھو نا مال تے پھر نبی چپ ہوئے. دلوں اے وی آندے سن جلوہ وکھا دلوں سارے نبی آندے سن جلوہ وکھا. میں کہا پھر اج اکٹھا کیوں کیتے اس نے آکھیا اکٹھا اس واسطے کیتا ہے بھائی نبیو تسی تا مینوں نہیں ویکھ سکدے او چلو اونوں ہی ویکھ لو جڑا مینوں ویکھڑ چلے آیا. محبوب لا میرا محبوب لا محبوب دا میرا آئے محفل سجائی رکھنا. حضور علماء بیٹھے ہو توجہ کرو میرے نبی نا کنڈا تے اندروں لگایا جس ویلے پیر چومن لگا نا جبریل جدو نے فرما من کا پیر چومن والا کون ہے پیر چومن والا کون ہے علماء بیٹھے نے ایک تذاک کلام دا چاہتا سی آخیا آنا جبرائیل. میرے تو پوچھے کوئی من انتا مولوی صاحب من انتا تو کون ہے میں آکھاں گا آنا بشیر احمد. مولانا تو پوچھو تسی کون ہو آکھن گے آنا محمد علی. صاحبزادے تو پوچھو تو کون ہے آکھے گا آنا طاہر مبین. دوسرے تیسرے تو پوچھو اپنے اپنے نال ہیں گے آنا پہلے آکھے گا میں آکھے گا ذرا غور کر میں بڑا دور نکلن والا. ہائے ہائے حضور نے فرمایا من لنتا جبریل نے آنا نہیں آکھیا میں نہیں آکھیا صرف آکھیا جبرائیل. میں آکھیا جبرائیل آنا کیوں نہیں آکھیا میں کیوں نہیں آکھیا اس نے آکھیا ایتھے میں آکھے میں مرنا. فقیر والا مسئلہ ہی تو سب والا ظالما اسے تو جبریل میں نہیں آ سکتا تو کی بلا ہے رون دا مقام ایک اصل خدا جبریل جی کیویں آیا ہے کیویں آیا ہے حضور رب نے فرمایا میں انتظار پیا کرنا اکو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا تیرے نبی نہیں اچھا واہ کے جا کے میں انتظار کرنا. حضر جی توجہ کرو توجہ کرو علماء بیٹھے ہو میں اے نہیں آندا کہ مینوں آوندیاں نے میں تے تہاڈے کول سن جبریل جس ویلے حضور نو لے گئے نا پہلے آسمان کے تے کوئی دروازہ بند دا
جبریل نے دروازہ کھڑکایا, اندر نے پوچھا من انتا تو کون ہے؟ اس آخیا جبریل. اس نے پوچھا مما آقا تیرے نال کون ہے؟ اس آخیا میرے نال کملی والا ہے. یہ کیوں بچھایا دروازہ کیوں بند کی؟ تو فرمایا جی جبریل اکلا آ گئی نا تو انہوں لنگن نہیں دینا, انہوں نے آخی تیرے دروازے بند نہیں آ رہے. ਟਬਰਾਉਣ ਕਾਨ ਲਾਈਆਂ ਅਜੀਆਂ ਮੀਨਾ ਦੇ ਵੇਲੇ ਰੱਬ ਰੌਣ ਕਾਨ ਲਾਈਆਂ, ਰੱਬ ਰੌਣ ਕਾਨ ਲਾਈਆਂ ਅਜੀਆਂ ਮੀਨਾ ਦੇ ਵੇਲੇ ਜੰਨਤੀ ਹੂੰ ਰਾਇਆਂ ਗਾਵਨ ਨਬੀ ਦੇ ਸੇਰੇ ਅੱਜ ਰੱਬ ਰੌਣ ਕਾਨ ਲਾਈਆਂ ਅੱਜ ਉਮਤੀਆਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਬੋਲੋ ਰੱਬ ਰੌਣ ਕਾਨ ਲਾਈਆਂ ਅੱਜ ਉਮਤੀਆਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਜੰਨਤੀ ਹੂਰਾਈਆਂ ਗਾਵਨ ਨਬੀ ਦੇ ਸੇਰੇ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਉਹਦੀ ਆਲੀ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਕਮਲੀ ਕਾਲ ਹੈ ਦਾਤੀ ਉਹ ਦਿਆਲੀ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਕਮਲੀ ਕਾ ਅਧੂਰ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾ ਕਰੇਗਾ ਮਾਂ ਜਾਗਦਾ ਹੈ ਸੁਰਮਾ ਯੂਹਾ ਲਬਾਂ ਤੇ ਲਾਲੀ ਹੈ ਦਾਤੀ ਉਹ ਦਿਆਲੀ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਕਮਲੀ ਕਾਲੀ ਮਾਂ ਜਾਗਦਾ ਹੈ ਸੁਰਮਾ ਯੂਹਾ ਲਬਾਂ ਤੇ ਲਾਲੀ ਉਹ ਵੱਲ ਫਜਰ ਦੀ ਜਬੀਨੇ ਵੱਲ ਫਜਰ ਦੀ ਜਬੀਨੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਆ ਸਵੇਰੇ ਬੋਲੋ ਰੱਬ ਓ ਰੱਬ ਰੌਣ ਕਾਨ ਲਾਈਆਂ ਅੱਜ ਉਮਤੀਆਂ ਦੇਵੇ ਅੱਜ ਉਮਤੀਆਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਬਚਿਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਗੁਸਲ ਦਾ ਗਿਰਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਬਰਾਈਲ ਖੁਦ ਮਾਲ ਵੁਜ਼ੂ ਹੈ ਇਦਫਾ ਇਲਾ ਮੇਕਾਈ ਐ ਜਿਬਰੀਲ ਇਹ ਵੁਜ਼ੂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਬਚਿਆ ਹੈ ਇਹ ਮੇਕਾਈ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਯਾ ਮੇਕਾਈਲ ਖੁਦ ਮਾਲ ਵੁਜ਼ੂ ਹੈ ਇਦਫਾ ਇਲਾ ਹੋਰ ਲਈ ਐ ਮੇਕਾਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੁਜ਼ੂ ਦਾ ਯਾਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬਚਿਆ ਹੈ ਹੂਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਮੌਲਾ ਹੂਰਾਂ